بسم الله الرحمن الرحیم. انسانی زندگیہ اکثر و بیشتر رویان کی لولتا و حدت نا امید غچی گونی، پریشان غچی گونی، اور حدتان کی لولتا ہمیشہ کمپلین کونی، اور لائفا مطلب حدت زندگی اسن خوشان نو بونی، بو مختلف وجوہات رو بونی. البتہ ای وجہ ہو حوالا آوا گزارش کوری پاشکیم. انسانی خیالات کیا کشینی حمید در حقیقت آئیڈیالیزم، یعنی تو خیالات تن دنیا اسوس، تو تن زندگی اکاما اشنرین دنی اسوس، اور تو ہش مشکسن کی تا زندگی حتو غون بار اور لائف کیریئر دنی اسوس، یا تو تن بزنس ای لوٹ مقام دنی اسوس، یا نوکری ای لوٹ ترقی دنی اسوس، یا زندگی ای لوٹ پوزیشن دنی اسوس، ہے صف کیا کشینی ہے تن تن آئیڈیلسٹک تھاٹ، یعنی حتت سوچ کی کیا کی تا دماغ شینی تا ذہن شینی. دی ریئلسٹک تھاٹ ہے کہ سچویشنل لیڈرشپ تمو جہاش بار کی ہمیشہ ریئل زندگی ہے دنی روغن نہ بوئی، ہے بچنن کا کی ذہنی طور تیار نہ ہوئی، ہسے فرسٹریشن اور نا امید بوئی. یعنی سوچ کاردو کاندور کی آئیڈیل شینی ہیتن فکس کوری، اچ ہت تان سن ایکسس دیکھو کی نو بتائے، اچ ہت مقام کے ہت قسم مقام حاصل نہ ہوئی، یا ہت ویلٹی بغوا پھک کی مشکلات ہانی، انسان فرسٹریشن ہو یعنی نا امیدی ہو اظہار ہوتا زندگی کرو. اب عام طور یہ اگزامپل گانیم کی جیریا بودو دی پشمان نو بودو دی پشمان ہے اگزامپل بور 11. ریزن کیا جیری ہر چشناری کی نو بی سور ہورو آئیڈیل ہس خو، کا کی بی سور تجربہ کوری کرا چی ہس خو، دھیان سے نو بودو ہے پچے پشمان کی کاش بودو آ اسٹوک بے سیر، مزہ کو رسیر، دوستان پوش سام، گپ شپ بے سیر، محفل بے سیر. حمید ہورو آئیڈیل ہے آئیڈیل بنیاد ہس نا امید، ہس فرسٹریٹ، ہس خفا اور ہس پشمان. سادہ الفاظ دی کا کی بی سور ہے بودو ہے آئیڈیل گانی بھی استا ہے ریئل ہاش نہ ہوئے، نہ ہترا تو تن مزار ہے، نہ اشٹو کھانے ایسو شوئے، کھار کمست ہوئے، اور آرو تو ایسوئے، صحتی تو صحیح نو بیشتا ہے، شپی کو دیہانی مزا نو شوئے، دی ہیس ہورو ایکسپیرینس کوری کر رچی ہیس پشمان ہے پچے کی ہمیشہ ریئل کیا کشیل آئیڈیل ہوگو نو بوئے، دی آنے سین نو بودو دی پشمان آئیڈیلیزم بنیادا، بودو دی پشمان ریئلیزم بنیادا. ما سوال صرف آیا مونی کی ہے رہا لو سمجھاؤ کو کو کی تن مجھا بحثیت انسان ہش کرچ، ہش اعتماد، ہش ہمت پیدا کرے کی زندگی ڈیسٹینیشن ضرور سوزاوے، مقام سوزاوے، ہترا توری کو کوشش کرے، مگر ہمیشہ ایلو یاد لکے ڈو دی بیسٹ، گاڈ ول میک دی ریسٹ. تان کوشش و بہترین کرے اور ہو سکتا ہے تو کیا کی دنیا سوس ریئل لائف ہتراری بہتر خور آپشن دیتا تھا دوائی، اور تو یہ آپشن ہو سن کی انتہائی اسٹرانگ بھی حال ہو فرسٹریٹ بوس، اور کیا روئی کی لیٹ سپوز تو کیا ہو کہ تانتے ڈیسٹینیشن ساؤز ہے سوس، کیا روئی کیا تو کراس دیتی تھی سنی ان ریالٹی حتان سو کہ نشاو ہاتھ تن مسائل خور دی بونی. لہٰذا لائف ہو ما ریکویسٹ ہے کہ زندگی ہو ہوش کوری کو یہ بنیادی اصول ہے کہ زندگی و ادرینی چیلنجز، زندگی و ادرینی تجربات، ایکسپیرینسز کیا کشینی ہیتن یگانی قبول کوری کی تھے زندگی و تیرے ایک شروع گیتا ہو تا زندگی پر سکون بوئی پریشان نو بوس. بٹر نسل ران کنو اگر ما پشتا ای مضبوط دلیل کی ہائی اوا تن کمزور دلیلو اچھی گانی اچ کے شرمندگی محسوس نو کرو مان، یعنی دنیا ادرینی قابل ترین روئے ہمیشہ تان دلیلن نو خور دلیلو سن کمپیر کوری لالینی کی آیا ما ہے دلیل ما ہے لو ہر جگہ گانی رانا کیا کی کسو لو دو مان ہاتے نفریو لو جگہ گانی رانا. اور یقیناً طالب علم کے تصور کی شیر طالب علم صرف اسکول ابھی سبا گرا کو نامنو کیا طالب علم مطلب دنیا ہر فیلڈا ہر شعبہ زندگیا نو لو نو انفارمیشن نو اپڈیٹ کی تکرا تو تانی تان سرو فلیکسیبل لکی حد تن یہ گاری تان سرو اپڈیٹ کو نام طالب علم، یعنی نو علمو تن تو اپریشیٹ کو سن اور حتو طلبگار سازے سن تان سرو اور نو لو تو قبول کرو سن
کیا بات کی ہے بنیاد تو تن ذہنا ہے سوال کی پیدار نو کہ لو کی مت دینو بیت شعر ما کرا کیا کہ تو شعر ہس فائنل لو کی رتاو تو طالب علم نہ بچوس تے ہنون دور کے کہ حالات پیدا بیت شنی اور ریان سن لو دیوا کیا کہ محسوس کرو نو بیان وزیر بیان من گزارش کر ایک مشکم کی ا انہری کی لوجک منطق ریشنالٹی یا لو مطلب ہے کہ ہاس ہوش کو صلاحیت تو مجا نکی او سو بحث کوریک ای جم انسان سون کے دی قسمہ زیب نو دوئی اور شہابی صاحب شیلی شیر میں دی وین کی حتن تن سوسا جم جواب ہے کی بہتو تے دار کی رتاو تالو ساہی زخ گلسم بار کی رتاو تالو ساہی انسوت روشت کی رتام ملو غلط چھوئی برابار کی رتاو تالو ساہی ہمیتا تروئی کی حتن سون بحث کر کیا شیر اپسا ٹائم دے جایا کو لہذا سوال تمہ میسج ہے کہ تان سن شیری انفارمیشن کیا کشی نہیں ہتے انفارمیشن ان وقتن فوقتن اسکرٹنائز کوری دور جدید ہو کہ علوم شینی اور اپ ڈیٹ شینی ہتن سو جستا میچ کر لو لو کیو ہاشتے نو کہ تتے کیا انفارمیشن دیتی تو تو سورا جانو دی کو بچنے ان کی تیار بری کو بچنے ہتے معلومات ہو ٹکا تیار ہو سکتا ہے تے معلومات کیا کتا دی دینو بھی چھرا سے صحیح نو دی بوئی حیاء منی فلیکزیبیلیٹی و نام طالب علمی تینکیو ویری مچ معززین مختصر کلپا انتہائی ضروری پوائنٹ اور آواز سن شیئر کرک مشک من کو اس کی پسند دی بے مدد خوش آنے بوئی اس پتن عام زندگیا ای تعلیم یافتہ لفظ استعمال کو سیان اور موجودہ کیا کی اس پا کریکولم یا کیا کی لٹریچر اسٹڈی کو سیان ہیرا تعلیم یافتو اپوزٹ اس پا لفظ استعمال کو سیان جاہل جو کہ انتہائی غلط جاہلت خورشناری جاہل بک خورشناری تعلیم یافتو اپوزٹ بے تعلیم جاہل تعلیم یافتان مجید بوئی جاہل بے تعلیم مجید بوئی اور جاہل و بنیادی ہے کہ ایسے جہالت کوئی ہسے ضد کوئی اور ہاتھو وہ اگر کس ما پوشی رو زیادہ تر تعلیم یافتان مجھے جہالت شیر بے تعلیم ان مجھے نہیں کی کر کو بے تعلیم اسے ایک اور الفاظ چنی اے جان تو کلم و مختلال سنگر تت نرمی بسور تسو لو دیوا پگرو تت اپشن بسور کی کلم و مختلال سنگر اس پا عام کیا کلو کلم مینز قرآن کریم ہنی شیلی نرمی تسو لو دیو کی تو کلم و مختلال سنگر حیائی اس پا معاشرہ شیرو لفظ دی ہے بنیاد کے بعد کہ تو ہے تعلیم یافتہ ول دی ہاو تعلیم یافتہ انفارچونیٹلی زیتا بوئی ہستان کے کی کمرو نالج چیر ہتے نالج ہو تٹ کہیں پوس کو کوکش کوئی اور ہورو علما نرمی نگی ہورو نالج آ ہورو تعلیما نرمی چ فلیکزیبلٹی نگی کیا علما کی فلیکزیبلٹی نو شور کو اس علم نو قابل ترین انسان کے دلو دیوا دس دفعہ دنیر کی ماہلو جواب کیا بوئی قابل ترین سکولر کے دی سوال و ایڈریس کو روا دا سوال و ٹکا دونیر کی ہمو پوسیبل انسر کاندوری بونی اور اوہ کیا جواب ہو دیکھو کیا فائدہ اور کیا جواب ہو دیکھو کیا نقصان پشتا گونی قابل ترین ڈاکٹر تن مریض ہو تن میڈیکیشن میڈیسن دیوا دس دفعہ دونیر کی ماہ ہے میڈیسن ہو دو مان اور ہے میڈیسن ہو کیا قسمہ بوئی سوچ کا کیا ستا ہے فارم فلانی گولی یہ جی بیرت ہوتن رہی کوئی نہ سائیڈ ایفیکٹ نہ لالی نہ تو خور ایریاز نہ لالی لہٰذا ہیس ای قابلیت ہو چین ای جاہلیت ہو اوا ایور لو دو دی جود بنیادی شنری ہس لو دیا وطان ہوش کوس جاہلو لو دیا وار لو دوئی کی ہس خور کوس تو اسپیس نو پسی لو دوئی کچا کس پا پاکستانو عام تان رویان نا بلکہ اس پا کتاب نیشہ گاندر نیگانو آخری انتی لو لوٹ پیجو دینا پورا پسی اترا ختم شد نیشی بیر موش یعنی امیتی پورا ہوئی وہ کیا آنی کی ہے را ٹاپک ایرکو ایما شیرین برا ٹوی کاما لیو کتا تے یاد بھی ہے نا تا نویشتا دس پندرہ بیس پچیس سو ڈیر سو پیجا کی تو نویشی سوس آخری ہم کی لوڈ لوڈ ختم شد نیشی کو ضرورت نکی کیا خور کا دی نویشی کو بانی خور کو سلی اپشن بانی خور کا دی لیو دونی ہے ایس اس پا مجھا کم بتیش دی آم دی تو ہن سے نافری سلو پراو نو تو کیا دی فیلڈ لیو دیت ہاتے نافری تو اسٹڈی نکی تو انڈرسٹینڈنگ نکی تو لوجک نکی مگر تا تلو ہر دو کتا پاس ڈسٹرک شروع کو ہاتے ٹائم آتان ماں ہمبل گزارش ہے کہ تو سمپل خور کیا پاروشانی مطلب ہے کہ دنیا لوٹ لوٹ کے کانسیپٹ چین ہے پاروشانی تن تن ہے لوجک تن ہے دیکھو ایول چتانگی کہ ابرار سمپل سادا مثال نو سادا شیلو دیا کرو کہ چشیل شیلو دیا ہوتا نہیں استایا نو استایا بیرایا نو بیرایا ای باچا بیرایا اے ہے شروع تن ہے لو دین کی نا سے استایا نو استایا مات پاتا نہیں کہ ہے ما کارا توری شیر سے بیرایا نو بیرایا ہیلو شروع ہو دویں کہ مات گناہ مو بار آیا ما کارا تو رو لو سے آستایا سے نو آستایا تو تان لو دیوا کہ جتا ہیلو دی شیلو کیا
تكره تنسى نشي يستوي لو دوسان كالو كي دوسان اتليس بوغرو اتكونا جاعت بسقو نهري كمس كم حترا ايت كوكو بوي يا كوركو جب تك دان مجا اسبا تعلم يفتح حضرات خصوصا نوجوان علمو فلكسبيليتي و علمو نرمي و پیدا نو کوسس پا کورمان بهتر کوکو نو بوزي.